صدارتی الیکشن کی ہلچل اپوزیشن کے دونوں صدارتی امیدوار لاہور میں سرگرم صدارتی الیکشن میں صرف ایک روز باقی سیاسی جوڑ توڑ عروج پر پہنچ گیا مولانا فضل الرحمان کی شہباز شریف سے اہم ملاقات پیپلز پارٹی کے ووٹ اکٹھے کرنے کی اپنی کوششیں ابھی تک اپوزیشن جماعتیں متحدہ امیدوار لانے میں ناکام صدارتی امیدوار پر نون لیگ اور حلیف جماعتیں ڈٹ گئیں شہباز شریف سے ملاقات میں مولانا فضل الرحمان کو کامیاب کرانے کا عزم پیپلز پارٹی نے اپنا ووٹ خاموش کر کے پی ٹی آئی کو فائدہ دیا دوبارہ ایسا نہیں ہونا چاہیے میری دستبرداری کے لیے پی پی کو 11 جماعتوں کو اعتماد میں لینا ہوگا مولانا فضل الرحمان بولے جس جماعت کی ہٹ لسٹ پر میں خود ہوں کسی کے بارے میں ایسے کیسے کہہ سکتا ہوں اپوزیشن کا ایک ہی صدارتی امیدوار لانے کی جدوجہد جاری ہے مولانا فضل الرحمان کو کامیاب کرانے کی سر توڑ کوششیں کریں گے حمزہ شہباز اجلاس میں مولانا کی کامیابی کی دعا کی حلوہ بھی اکٹھے کھایا ووٹنگ میں پیپلز پارٹی نے پہلے حصہ نہ لیا اب اس کے لیے لمحہ فکریہ ہے ہماری اپیل ہے کہ پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان کا ساتھ دے خواجہ سعد رفیع پیپلز پارٹی کو مولانا فضل الرحمان کی صدارتی دور سے دستبرداری کی امید پی پی صدارتی امیدوار چوہدری اعتزاز احسن سب سے بہتر ہیں اگر مولانا مان جائیں تو اعتزاز صدر بن سکتے ہیں قمر زمان بولے سیاست میں معافی نہیں ہوتی معافی کا سلسلہ چل نکلا تو سب سے زیادہ پیپلز پارٹی سے معافی مانگنا پڑے گی اپوزیشن متحد نہیں مگر بعض ایشوز پر ایک پیج پر ہوتی ہے صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی پی ٹی آئی کے بلدیاتی اراکین سے ملاقات پنجاب کے فرسودہ بلدیاتی نظام کی جگہ بہترین سسٹم لائیں گے کسی رکن اسمبلی کو ترقیاتی فنڈز نہیں ملیں گے سب کو یکساں حقوق دیں گے عبدالعلیم خان کی گفتگو ہر وزیر کو 90 روز میں اپنا کام مکمل کرنے کا کہا گیا ہے امید ہے 15 روز تک انڈسٹری کی پالیسی سامنے لائیں گے پنجاب میں سی پیک کے حوالے سے چیزوں کو آگے لے کر جانا ہے ہم نے سرمایہ کاری کے لیے اعتماد کا ماحول فراہم کرنا ہے صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کا راجپوت ٹاؤن میں عشائیہ کی تقریب کا خطاب بادامی باغ صدیقیہ کالونی میں شادی کی خوشیوں میں پڑوسی کے گھر صفے ماتم بچ گئے شادی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ سے خاتون جاں بھاگ ہوائی گولی چھت پر کھڑی 22 سالہ ماریا کو لگی پولیس نے 4 گھنٹے بعد ماریا کی لاش تحویل میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا سگیاں پل میں پسند کی شادی پر لڑکی کے گھر والوں کی فائرنگ سے لڑکا جاں بھاگ لڑکی زخمی حالت میں میو ہسپتال میں منتقل پولیس کے مطابق لڑکے کو 9 جبکہ لڑکی کو 4 گولیاں لگیں لاش میو ہسپتال منتقل ملزم فرار اور دوست نے پیسوں کی خاطر دوست کو قتل کر دیا کوٹ لکھپت میں خالد نامی نوجوان کے اغوا کا ڈراپ سین 2 روز بعد لاش برآمد 29 سالہ خالد کو اس کے دوست سمر خان نے قتل کیا پولیس ملزم نے اعتراف جرم کر لیا